أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرا نام معصوم خان ہے and welcome to the basic HTML and CSS course. اچھا یہ ٹیوٹوریل جو ہمارا ہے یہ انٹروڈکشنز کے بارے میں کورس انٹروڈکشن کے بارے میں تو اس میں ہم کورس انٹروڈکشن ہی پڑھیں گے کہ اس کورس میں ہم کیا کیا کور کریں گے چلو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کورس انٹروڈکشن کے بارے میں اچھا ہم اس میں کیا کیا پڑھیں گے آپ لوگوں کو چونکہ کورس نام سے ہی پتہ چلے گا اس بیسک HTML اور بیسک CSS ٹھیک ہے تو اس میں کون کون سے ٹاپکس اب ہم پڑھیں گے HTML میں ہم HTML انٹروڈکشنز پڑھیں گے سب سے پہلے پھر HTML ایڈیٹر کے بارے میں بات ہوگی بیسکس کے بارے میں پھر HTML ایلیمنٹس HTML ایٹریبیوٹس اور پھر HTML ہیڈنگ پیراگرافس پھر HTML اسٹائل HTML فارمیٹنگ HTML کوٹیشنز کے بارے میں پڑھیں گے HTML کمنٹس HTML لنکس HTML امیج HTML ٹیبلس اور پھر HTML لسٹ پھر HTML کلاسز HTML لے آؤٹس اور پھر HTML کلرس کے بارے میں کلرس نیمس کے بارے میں بھی پڑھیں گے اور HTML کلرس ویلیوز کے بارے میں بھی پڑھیں گے اور HTML کلر شیڈس کے بارے میں بھی پڑھیں گے ٹھیک ہے اس کے بعد اسٹارٹ ہوگی CSS سب سے پہلے ہم CSS انٹروڈکشنز پڑھیں گے پھر CSS سینٹیکس اور CSS ہاؤ ٹو پڑھیں گے پھر CSS بیک گراؤنڈ CSS ٹرکس اور CSS فونٹس پڑھیں گے پھر CSS لنکس پڑھیں گے CSS لسٹ پڑھیں گے اور CSS ٹیبلس پڑھیں گے اور پھر CSS بارڈرز کے بارے میں بات ہوگی CSS مارجن اور CSS پیڈنگ پھر CSS ڈسپلے کے بارے میں بات ہوگی یہ پڑھیں گے ہم CSS پوزیشننگس اور CSS پلاٹ CSS الائن کے بارے میں بھی بات ہوگی اور CSS نیویگیشنس کے بارے میں بھی بات ہوگی بیسکس ٹھیک ہے اوکے دوستو یہ کورس جو ہے یہ بالکل بیسکس ہے ٹھیک ہے اگر آپ لوگ یہ بیسکس نہیں پڑھو گے تو آپ لوگوں کو ایڈوانس سمجھ نہیں آئے گی ٹھیک ہے آپ لوگ یہ کورس اچھی طرح سے پڑھ لے تاکہ میں جو ایڈوانس کورس شیئر کروں تو آپ لوگوں کو اچھی طرح سمجھ آ جائے ٹھیک ہے اچھا اس کورس کا فائدہ کیا ہے اس کورس کے پڑھنے سے آپ لوگ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ ایک سمپل ویب پیج کیسے ڈیزائن کریں گے ٹھیک ہے ارد اینڈ میں لے آؤٹس دوں گا کورس کے اور اس میں میں آپ لوگوں کو سمپل ویب پیجز ڈیزائن کر کے دوں گا ٹھیک ہے تو آپ لوگوں کو اس سے بھی آئیڈیا ہوگا اور آپ لوگ پھر سمپل ویب پیجز ڈیزائن کرنا سٹارٹ کریں پھر جب ایڈوانس کورسز آئے گی تو آپ لوگ اس میں بھی انٹرسٹ لیں تو آپ لوگ انشاءاللہ پروفیشنل ویب ڈیزائنر بن جائیں گے ٹھیک ہے اچھا یہ ٹیوٹوریل کورس انٹروڈکشنز کے بارے میں تھا اور کورس انٹروڈکشنز ہو گئی ملتے ہیں نیکسٹ ٹیوٹوریلز میں فی الحال خدا پامان کہ میں